والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله احباب ذوالقار آج جس موضوع پر کلام کرنے جا رہا ہوں وہ ہے نماز کے فرائض نماز کے سات فرائض ہیں نماز کا پہلا فرض تکبیر تحریمہ نماز کا دوسرا فرض قیام نماز کا تیسرا فرض قراءت نماز کا چوتھا فرض رکوع نماز کا پانچواں فرض دونوں سجدے نماز کا چھٹا فرض آخری قعدہ نماز کا ساتواں فرض خروج بصنعہ یہ نماز کے سات فرائض ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ بے کس پناہ میں دعا گو ہیں اللہ رب العزت ان فرائض کو جاننے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین